नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ानी गरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का टॉपिक बहू की जिम्मेदारियां हैं। ख़वातीन जब बहू बनकर घर पे आती हैं तो उनकी क्या जिम्मेदारी होती है। अल्लाह ताला के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस दुनिया में वालिदैन के लिए वालिदैन के मरातिब बताए हैं कि एक मर्द और एक औरत के 3 वालिद और 3 वालिदाएं हुआ करती हैं। पहले तो वो पेरेंट्स हैं हमारे जो बायोलॉजिकल हैं, जिन्होंने हमें पैदा किया है, हमारी अपनी माँ, हमारे अपने वालिद। दूसरे वो हैं जो कानूनी होते हैं, सास और ससुर। और तीसरे वो जो रूहानी होते हैं, उस्ताद, मर्द हो या औरत, वो हमारे रूहानी वालिदैन हैं। और ये तीनों वालिदैन अल्लाह ताला के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इन तीनों को कैटेगराइज कर दिया है। इन तीनों के मरातिब हैं, इन तीनों की रजामंदी का हुसूल हमें करना ही है। इन तीनों की खिदमत से, इताअत से, मोहब्बत से, ताबेदारी से हमें जन्नत मिल सकती है। एक औरत जब शादी होकर निकाह के बाद अपने शौहर के घर में आती है, चूंकि मुआशरे में जॉइंट फैमिली सिस्टम है, चूंकि वालिदैन हमें रुखसत करते हैं तो दूसरे वालिदैन के हवाले करते हैं, उससे निस्बतन हम सिक्योर हो जाते हैं। कुछ जगहों पर यह देखा गया है और ऐसा महसूस होता है कि जॉइंट फैमिली मुश्किल है। अगर अकेला शौहर होता तो आसान होती जिंदगी, फ्री होते, मुश्किल ना होती, रोक टोक ना होती, प्राइवेसी होती और बेबाकी और बेतकल्लुफी भी होती। अब जॉइंट फैमिली में रोक टोक भी होगी, निगाह भी रखेंगे, बड़े वक्त पर आने जाने का ध्यान भी करेंगे और जो रिश्तेदार दोस्त अहबाब घर पे आएंगे उनके साथ डीलिंग कैसी करनी है वो भी सिखाएंगे। तो अजीज़ाने करामी, ये हमारी सोच जो हमने दूसरे ममालिक से या दूसरे कल्चर से अडॉप्ट की है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम गलत है या नहीं होना चाहिए, मैं इसको सरासर गलत तो कहने की मजाल नहीं करूंगी। हाँ, कुछ कबाहतें डेफिनेटली हैं, लेकिन इसके फवाइद बहुत ज्यादा हैं। पहला सबसे बड़ा फायदा यह है कि आप एक माँ बाप को छोड़कर दूसरे माँ बाप के पास आते हैं। दूसरा बड़ा फायदा यह है कि आप दोनों मियाँ बीवी जो आमतौर से एक ही उम्र के होते हैं, आप दोनों के अखलाक पर, मामलात पर, सुबह शाम पर निगाह रखी जाने चाहिए है और उसके लिए बड़ों का सहारा बहुत जरूरी है। जो लड़की लड़का खुद से अपनी मर्जी से शादी कर लेते हैं वो अपनी मर्जी से अलहदा भी हो जाते हैं। जिन शादियों में बुजुर्ग शामिल होते हैं, 2 खानदान शामिल होते हैं, उनको अलहदा करने के लिए भी 2 खानदान चाहिए होते हैं। इसी तरह घर बसाने के लिए भी 2 खानदान चाहिए होते हैं और ये बहुत बड़ी सिक्योरिटी होती है। ये बहुत वालिदैन के लिए बहुत बड़ी गारंटी होती है कि हम अपनी बेटी वालिदैन के हाथ में दे रहे हैं और वालिदैन हमारी बच्ची का ख्याल करेंगे। बहू को चाहिए है कि वो अपने सास ससुर को वालिदैन का मकाम दे दे। हम आज इस उम्र को पहुंच गए, लेकिन यकीन कीजिए कि कभी अपनी माँ की कोई शिकायत अपने शौहर के सामने नहीं की। और हमें मालूम होता है, अपने माँ बाप की खामियां भी हम जानते हैं, लेकिन अपनी सगी माँ की बुराई या सगे वालिद की कोई बुराई अपनी ससुराल में बैठकर तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आप करें। अगर इसी तरह से आप अपनी सगी सास की कोई बात कहीं पर ना करें तो सास आपसे क्यों ना बेटी की तरह मोहब्बत करेगी। ये डेफिनेटली खून का रिश्ता नहीं है। इसको ये कहना कि जैसे आपको सगी बेटी प्यारी है वैसे ही आपको बहू प्यारी होगी,
یا جیسے آپ کو سگی ماں پیاری ہیں ویسے ہی ساس سے پیار ہوگا، یہ نیچرل نہیں ہے، لیکن ہاں قریب قریب تو ہے۔ ماں تو ماں ہے، سگی ہے یا سوتیلی ہے، لفظ تو ساتھ میں ماں کا ہے۔ تو شوہر کی ماں بھی آپ کی ماں ہے۔ جس طرح سے شوہر سے محبت ہوتی ہے، شوہر کی برائی آپ کو بری نہیں لگتی، شوہر کو آپ ڈھانپنا چاہتے ہیں، شوہر آپ کا لباس ہے، شوہر آپ کی عزت ہے، شوہر کا گھر بھی آپ کے لیے وہی درجہ اور مقام رکھتا ہے جو آپ کا اپنا گھر۔ شوہر کی والدہ کی غیبت بھی، شوہر کی والدہ کی شکایت بھی، سسرال کی شکایت بھی نہیں کرنی چاہیے۔ تو بہو کی پہلے ذمہ داری یہ ہے کہ وہ سسرال میں ان کو جائز مقام دے، ان کی عزت کرے، ان کو والدین کا مقام دے، والدین کی طرح ان سے محبت کی کوشش کرے۔ اگر اتنی نہیں کر سکتی تو کوشش تو کر سکتی ہے۔ یہ صحیح ہے کہ اپنے ماں باپ کو محبت کی نگاہ ڈال کر دیکھنے سے ہی آپ کو ایک مقبول حج کا اجر مل جائے گا۔ اس نگاہ سے، اس محبت کی نگاہ سے آپ کو مقبول حج کا اجر ساس پر وہ نگاہ ڈالنے سے، سسر پر وہ نگاہ ڈالنے سے بھلے نہ ملے، لیکن وہ ہستی جسے آپ شوہر کہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے جس کا مقام سب سے زیادہ آپ کے لیے رکھا ہے، وہ ان کے ماں باپ ہیں۔ اگر شوہر سے محبت ہے تو اس کے ماں باپ سے بھی محبت کرنا ہوگی، ان کے گھر کو بھی اپنا گھر سمجھنا ہوگا، ان کی عزت کو اپنی عزت سمجھنا ہوگا، ان کی شکایت غیبت اپنے گھر جا کر، اپنے دوستوں میں بیٹھ کر یا کہیں پر نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے بعد جیسے ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ ہم اپنے والدین کی خدمت کریں، ہم ان کا خیال کریں، ان کے کھانے پینے کا، پہننے اوڑھنے کا، آرام کا، ان چیزوں کا جنہیں وہ پسند کرتے ہیں، ان چیزوں کا جنہیں وہ ناپسند کرتے ہیں، ہم تھوڑا سا بھی دھیان کریں، ہماری زیادہ قدر ہوتی ہے۔ یہ صحیح ہے کہ ہمارے معاشرے میں بیچاری بچیاں، بہویں کوشش کرتی ہیں، بیویاں کوشش کرتی ہیں، سسرال قدر نہیں کرتے، اس کی وجہ سے دل برداشتہ ہو جاتی ہیں اور دوبارہ کوشش بھی نہیں کرتی ہیں۔ وہ آپ کی راہ، وہ ہماری راہ۔ لیکن کیا کبھی ہمارے والدین نے ہم سے کوئی زیادتی نہیں کی ہوتی؟ یا نہیں ہو سکتی؟ ہوا کرتی ہے۔ انسان کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس سے غلطی سرزد نہ ہو۔ وہ سگے ماں باپ بھی ہو سکتے ہیں، بسا اوقات وہ بھی ظلم و زیادتی کر جاتے ہیں، لیکن ہم ایسا نہیں کر سکتے کہ ایک بار اپنی ماں نے یا اپنے والد نے زیادتی کی تو ہم کہیں جی صاحب آپ کا وہ رستہ، ہمارا وہ رستہ، ہم تو آج سے آپ کی اولاد نہیں، آپ ہمارے ماں باپ نہیں۔ لیکن یہ بات ساس سسر کے لیے بڑی آسان ہو جاتی ہے کہ ہم ان کو یہ سمجھنے لگیں کہ وہ غیر ہیں، وہ پرائے ہیں اور ہم انہیں چھوڑ کر بھی رہ سکتے ہیں۔ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اس دنیا کے کچھ اصول اللہ رب العزت نے خود بنا دیے ہیں، اور ان میں سے یہ ایک بہت بڑا اصول ہے کہ ہم جو اپنی اولاد سے چاہیں تو ہم صرف اتنا ہی چاہیں جتنا ہم نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا ہوگا۔ اگر آج ہم اپنے ساس سسر کو ڈیو ریسپیکٹ دیں گے، اگر آج ہم انہیں اپنے ماں باپ سمجھیں گے، اگر آج ہم ان کی غلطی یا زیادتی سے درگزر کر لیں گے، تو کل ہماری اولاد اور ان کے شوہر، ان کی بیویاں ہمارے ساتھ بالکل وہی سلوک کریں گے جو آج ہم اپنے بزرگوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ یہ عدل بدلہ ہوا کرتا ہے، اس زندگی کا یہ اصول ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ آپ جیسا بوتے ہیں ویسا کاٹتے ہیں۔ ساس سسر بھی انسان ہیں، ان سے بھی زیادتی ہو سکتی ہے، انہیں بھی موقع دینا چاہیے، ان سے بھی درگزر کر دینا چاہیے، چشم پوشی کر دینی چاہیے، اس لیے کہ اگر ہمیں اپنے شوہر پیارے لگتے ہیں، ان سے محبت ہے، وہ ہمارے بچوں کے باپ ہیں، تو یہ تو ہمارے شوہر کے بھی ماں باپ ہیں۔ شوہر سے انہوں نے اتنا ہی پیار کیا ہوگا جتنا ہم سے ہمارے والدین نے کیا ہے، انہوں نے بھی ہمارے شوہر کے لیے اتنی ہی تکلیفیں اٹھائی ہوں گی جتنا ہمارے لیے ہمارے ماں باپ نے اٹھائی ہوں گی، جتنا ہم آج اپنے بچوں کے لیے اٹھا رہے ہیں۔ تو ہمیں اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے
اور اللہ تعالیٰ سے بہترین اجر کی امید کرتے ہوئے اپنی سسرال کو اللہ تعالیٰ کی آزمائش نہیں نعمت سمجھنا چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔